اس عید اور جشن آزادی کے موقع پر اسکل سیٹس آپ کے لیے لایا ہے اگین 75% ڈسکاؤنٹ تمام کورسز پر. آپ ہمارے کورسز ویب سائٹ سے بھی آرڈر کر سکتے ہیں یا عید آزادی لکھ کر 03026924246 پر میسج کر کے یا واٹس ایپ کر کے بھی آپ اس آفر میں شامل ہو سکتے ہیں. آپ یہ کورسز آن لائن دیکھ بھی سکیں گے, آن لائن ٹیسٹ بھی دے سکیں گے, آن لائن ہیلپ بھی لے سکیں گے اور کورس مکمل کر کے آپ سرٹیفکیٹ بھی لے سکیں گے اور ایک بہترین کریئر کا آغاز کر سکیں گے. یہ آفر پہلے 50 اسٹوڈنٹس کے لیے اویلیبل ہے. تو سب سے پہلے عید آزادی لکھ کر 03026924246 پر میسج کر کے آپ بھی آفر میں شامل ہو جائیں.